السلام علیکم ویورز، ابیرہ ہوم ریمیڈیز کی طرف سے آج میں آپ کو بتاؤں گا خشک جلد کے لیے دیسی ٹوٹکے۔ خشک جلد کو طب کی زبان میں ایک جسمانی مرض کے طور پر بھی لیا جاتا ہے جسے زیروسس کہتے ہیں۔ سردیوں کی آمد ہے اور ہر خاص و عام جلد کی خشکی کی شکایت کرتا ہے۔ ذیل میں جلد کی خشکی دور کرنے اور جلد کو دائمی طور پر تر و تازہ رکھنے کے لیے کے بہترین کم خرچ اور آسان گھریلو ٹوٹکے بیان کیے جا رہے ہیں جو مہنگی کریموں کا بہترین متبادل ہیں، اور ہم ان کے استعمال کی سائنسی و تحقیقی وجوہ بھی بیان کر رہے ہیں۔ سورج مکھی کے بیج کا تیل 2013 میں کیے گئے ایک مطالعے سے ثابت ہوا ہے کہ سورج مکھی کے تیل کا باقاعدہ استعمال آپ کی جلد کی نمی برقرار رکھتا ہے۔ اسے چپ چرکا کے بازوؤں پر لگایا گیا تو کافی دیر تک ان کی نمی برقرار رہی، تاہم دیگر تیلوں میں اس طرح کی تاثیر نہیں دیکھی گئی۔ ناریل کا تیل کھوپرے کا تیل ایک قدرتی موئسچرائزر ہے۔ 2014 میں کی گئی ایک تحقیق سے معلوم ہوا کہ ناریل کا تیل عین پٹرول جیلی کی طرح مؤثر ہے اور کچھ ہی عرصے میں لپڈز چکنائیاں بڑھا کر جلد کو نرم و ملائم بناتا ہے۔ سال 2016 میں کی گئی تحقیق کے مطابق اس تیل میں سیرت شدہ سیچوریٹڈ چکنائیاں ہوتی ہیں جو جلد کی خشک حصوں میں سما کر اسے ہموار اور ملائم کرتے ہیں۔ دودھ کا استعمال متعدد تحقیقات سے ثابت ہوا ہے کہ دودھ پینے سے جلد کی خشکی دھیرے دھیرے رفع ہو جاتی ہے۔ چکنائی والے دودھ میں فاسفولپڈز ہوتے ہیں اور اس سے جلد نمدار رہتی ہے۔ شہد جادوئی خواص رکھتا ہے اور کئی تحقیقات سے ثابت ہوا ہے کہ جلد کے کئی امراض میں شہد ایک بہترین شفا یاب ٹانگ سے کم نہیں۔ پاکستان میں بھی تحقیق ہوئی کہ شہد زخموں کو مندمل کرنے اور جراثیم سے پاک رکھنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتا۔ رات کے وقت جلد پر شہد لگانے کے کچھ دیر بعد نیم گرم پانی سے چہرہ دھونے سے چہرے کی خشکی ختم ہو جاتی ہے۔ ایلو ویرا یا گہکوار پاکستان میں عام ملتا ہے۔ طبی خواص سے مالا مال ایلو ویرا دنیا بھر میں جلد کی مصنوعات میں استعمال ہوتا ہے۔ رات کو سوتے وقت ایلو ویرا جیل کو ہاتھ اور پیروں پر لگائیں اور موزے دستانے پہن کر سو جائیں۔ اب صبح اٹھ کر نیم گرم پانی سے دھو لیجئے۔ 3 روز میں ہی واضح فرق دکھائی دے گا۔ جلد کی جلسن اور بے رونقی کو بھی ایلو ویرا سے درست کیا جا سکتا ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کریے اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے۔ شکریہ۔